چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس انور ظہیر جمالی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اعزاز الحسن کو سپریم کورٹ کا جج, جبکہ جسٹس سید منصور علی شاہ کو لاہور ہائی کورٹ کا نیا چیف جسٹس بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. چیف جسٹس آف پاکستان انور ظہیر جمالی کی زیر صدارت اسلام آباد میں جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس میاں ثاقب نثار, اٹارنی جنرل آف پاکستان اشتر اوصاف, وفاقی وزیر قانون زاہد حامد, چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اعزاز الحسن اور صوبائی وزیر قانون ثناء اللہ سمیت جوڈیشل کمیشن کے ممبران نے شرکت کی.